سرد موسم کی شدت برقرار ہے، محکمہ موسمیات اور محکمہ اسکول کے تعاون سے ایجوکیشن نے چھٹیوں میں توسیع کر دی ہے۔ اسکول اب 7 جنوری کو کھلیں گے، نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن نے فیصلہ مسترد کر دیا۔ عاطف پرویز رپورٹ کریں گے۔ رہی تو چھٹیاں بھی بڑھ گئیں، محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 5 جنوری تک چھٹیوں میں توسیع کر دی۔ وزیر برائے اسکول ایجوکیشن ڈاکٹر مراد راس کا کہنا ہے کہ موسم کی شدت کو دیکھتے ہوئے چھٹیوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے، بچوں اور اساتذہ کی صحت زیادہ اہم ہے۔ نئے شیڈیول کے مطابق اب اسکول 7 جنوری پیر کے روز سے کھلیں گے۔ دوسری جانب مراد راس کے اس فیصلے کو نجی اسکولوں نے مسترد کر دیا۔ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسی ایشن کے مرکزی صدر کاشف ادیب کا کہنا ہے کہ موسم اتنا شدید نہیں کہ چھٹیوں میں اضافہ کیا جائے، اسکول شیڈیول کے مطابق کھلیں گے۔ صوبائی صدر پرائیویٹ اسکول ایجوکیشن چودھری واحد کا کہنا تھا کہ بچوں کو تعلیم سے محروم نہیں رکھ سکتے، آج سے اسکولوں میں شیڈیول امتحانات ہیں جن کو ملتوی نہیں کیا جا سکتا۔